हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू अल्टीमेट मांगा एक्सप्लेनर चैनल। दोस्तों, ये मेरा नया चैनल है क्योंकि किसी वजह से मुझे अपना पिछला चैनल छोड़ना पड़ा। उम्मीद है कि आप सब मेरे इस नए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करेंगे। तो चलो बिना किसी देरी के आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। एपिसोड की शुरुआत में हमें युमसुक को पहाड़ से नीचे आते हुए दिखाया जाता है। जब युमसुक पहाड़ से नीचे उतरता है तो उसे पत्थरों के पीछे से आवाज़ आती है। वो करीब जाकर देखता है कि एक लड़का सख्त मेहनत से ट्रेनिंग कर रहा है। युमसुक सोचता है, ये कौन है? क्या ये कोई फर्स्ट क्लास डिसाइबल है? नहीं, इसके कपड़ों पर प्लम ब्लॉसम कढ़ाई नहीं है। लड़का हाँफते हुए खड़ा होता है और कहता है, एक बार और। युमसुक देखता है और सोचता है, क्या इसके पास स्वॉर्ड भी नहीं है? लगता है ये फिस्ट टेक्निक की ट्रेनिंग कर रहा है। क्या ये वाकई शैडो पंच है? और ये स्ट्रीट ठग की टेक्निक क्यों इस्तेमाल कर रहा है? अचानक लड़के का पैर मुड़ता है और वो थक कर ज़मीन पर गिर जाता है। युमसुक सोचता है, अगर इसके कदम उसकी अगली हरकत के साथ हम आहंग नहीं है तो ये अपनी टेक्निक का सही इस्तेमाल कैसे करेगा। लड़का खड़ा होकर खुद से कहता है, उफ़, ये सही क्यों नहीं हो रहा। इतने में युमसुक की आवाज़ आती है, क्योंकि तुम शुरू से ही बेसलीका कोशिश कर रहे हो। लड़का हैरान होकर पीछे मुड़ता है और युमसुक को देखकर कहता है, ग्रेट एल्डर, आप यहाँ क्या कर रहे हैं? युमसुक मुस्कुराते हुए कहता है, तुम कुछ दिलचस्प कर रहे थे इसलिए मैं देखने आ गया। लड़का खुशी से कहता है, वाकई क्या ये हैरत अंगेज़ नहीं लग रहा था? युमसुक सर हिलाकर कहता है, हाँ, ये एक अनोखा तजर्बा लग रहा था। लड़का जोश से कहता है, मुझे पता था, अगर आपको भी ये ख़ास लगा तो इसका मतलब है कि इसमें कुछ है। युमसुक हंसते हुए कहता है, नहीं, ऐसा नहीं है। लड़के की खुशी गायब पड़ जाती है और वो कहता है, लेकिन आपने कहा था ये हैरत अंगेज़ था। युमसुक कहता है, हाँ, ये हैरत अंगेज़ है। मुरिम की तारीख में ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलता, लेकिन किसी ने भी ऐसी टेक्निक की कोशिश क्यों की होगी। लड़का शर्मिंदगी से सर खुजाता है और आगे युमसुक कहता है, शैडो पंच तो दाएं हाथ से किया जाता है, तो तुमने बाएं हाथ का इस्तेमाल क्यों किया? लड़का कहता है, क्या आप प्लम ब्लॉसम सिगरेट पंच की बात कर रहे हैं? युमसुक थोड़ी हैरत से कहता है, ओह, ये प्लम ब्लॉसम सिगरेट पंच था। मैं समझ गया, इसलिए कुछ हरकतें अलग लग रही थी। लड़का कहता है, क्या प्लम ब्लॉसम सिगरेट पंच आपकी अल्टीमेट टेक्निकों में से एक नहीं थी? युमसुक कहता है, क्योंकि ये बहुत मौज का खेज लग रहा था, इस वजह से मैं इसे पहचान न सका। लड़का शर्मिंदा होकर कहता है, मैं माजरत चाहता हूँ एल्डर, शायद ये मेरी महारत की कमी है। युमसुक कहता है, छोड़ो, लेकिन क्या ये मौज का खेज हरकत थी जो तुम कर रहे थे? लड़का कहता है, मुझे स्वॉर्ड की बजाय मुट्ठी और हथेली की टेक्निकों में ज़्यादा दिलचस्पी है। इन सब में प्लम ब्लॉसम सिगरेट पंच और शेडोलेस पंच मुझे बहुत पसंद है। प्लम ब्लॉसम सिगरेट पंच अपनी हरकतों की वजह से बहुत शानदार लगती है और शेडोलेस पंच तो बिल्कुल मार्शल मास्टर की खास टेक्निक जैसी है, सीधी और मर्दाना जज्बे से भरपूर। युमसुक हैरानी से पूछता है, तुम ये सब क्यों कर रहे हो? इतनी कम उम्र में तुम्हें इतना परेशान होने की क्या ज़रूरत है? लड़का थोड़े झिझकते हुए कहता है, मुझे लगता है कि अगर मैं प्लम ब्लॉसम सिगरेट पंच और शेडोलेस पंच को इकट्ठा इस्तेमाल कर सकूं तो ये बहुत ज़बरदस्त होगा। युमसुक गुस्से से कहता है, तुम नादान, क्या किसी ने तुम्हें कुछ कहा है? तुम खुद को महफूज रखने की ये टेक्निकें क्यों कर रहे हो? लड़का माफ़ी मांगता है और युमसुक आगे कहता है, अपने बाजू नीचे करके बात करो। नीचे रखूं? लड़का फ़ौरन कहता है, जी बुज़ुर्ग। युमसुक दोबारा गुस्से से कहता है, तुम्हें एक ही मार्शल आर्ट पर तवज्जो देनी चाहिए, लेकिन तुम इतनी गैर ज़रूरी हरकतें क्यों कर रहे हो? क्या तुम खुद को स्वॉर्ड का खुदा समझते हो? लड़का भौंकला कर कहता है, नहीं एल्डर, ये तो बिल्कुल मेरा इरादा नहीं है। युमसुक कहता है, तुम्हें या तो प्लम ब्लॉसम सिगरेट पंच या शेडोलेस पंच पर महारत हासिल करनी चाहिए, इसी सूरत में तुम एक में दो माहिर हो सकोगे। लड़का कहता है, लेकिन अगर मैं दोनों को साथ इस्तेमाल कर सकूं तो मैं बहुत बेहतरीन मुट्ठी टेक्निक बना सकूंगा। युमसुक नाराज़ी से कहता है, ये नामुमकिन है, ये दोनों अलग टेक्निकें हैं, इन्हें एक साथ कैसे इस्तेमाल कर सकते हो? लड़का जवाब देता है, मुझे अपने जिस्म को इसका आदी बनाने के लिए सख्त मेहनत की ज़रूरत है। युमसुक कहता है, मैंने पहले ही कहा था कि ये मुमकिन नहीं। लड़का कहता है, लेकिन मुझे ये टेक्निकें वाकई पसंद है।
युमसुक समझने की कोशिश करते हुए कहता है, दोनों टेक्निकों की बुनियाद मुख्तलिफ है। तुम्हारा प्लम ब्लॉसम पंच का फुटवर्क तुम्हारे शेडोलेस पंच को खराब कर रहा है। लड़का खुश होकर कहता है, अच्छा फुटवर्क की वजह से ये मसला था। युमसुक मजीद गुस्से से कहता है, अभी तक तुम्हारा दिमाग ठीक नहीं हुआ। मैंने तुम्हें कहा था कि ये काम नहीं करेगा। टेक्निकें एक दूसरे से टकरा रही हैं, इन्हें मुसलसल इस्तेमाल के लिए अलग हरकत की ज़रूरत है। फिर अचानक युमसुक का गुस्सा ख़त्म हो जाता है और वो कहता है, बस मेहनत जारी रखो। लड़का हैरानी से पूछता है, क्या हुआ एल्डर? युमसुक वहाँ से जाते हुए पीछे मुड़ता है और कहता है, लड़के तुम्हारा नाम क्या है? लड़का कहता है, मैं जिंग पियोंग हूँ, एक दूसरे दर्जे का शागिर्द। युमसुक कहता है, जिंग पियोंग, मैं तुम्हारा नाम नहीं भूलूंगा। लड़का हैरान होकर सोचता है, वाकई क्या एल्डर मेरा नाम याद रखेंगे? सीन बदलता है और हमें युमसुक को अजूर एकेडमी में बच्चों के सामने बैठा हुआ दिखाया जाता है। बच्चे आपस में बात करते हुए कहते हैं, जब से ग्रैंड एल्डर आए हैं कुछ वक्त हुआ है। वो कह रहे हैं कि हमें कुछ खास सिखाएंगे। एक बच्चा हैरानी से पूछता है, क्या वाकई? वो हमें क्या सिखाने वाले हैं? युमसुक खड़ा होता है और ज़मीन पर एक छड़ी से कुछ बनाने लगता है। बच्चे इसे गौर से देखते हैं और सोचते हैं, ये क्या बना रहा है। उसी दौरान हमें बेन हुसैन को वहां आते हुए दिखाया जाता है। वो जंग पियोंग को देखते हुए सोचता है, पता नहीं वो बच्चा यहाँ क्यों लाया है। फिर वो कहता है, जंग पियोंग। जंग पियोंग जवाब देता है, जी अंकल बेन। बेन हुसैन कहता है, हम दोनों एक ही वक्त में यहाँ आए हैं, तो तुम मुझे सीनियर ब्रदर कह सकते हो। जंग पियोंग कहता है, ये इसलिए है कि मैं दूसरे दर्जे का शागिर्द हूँ। बेन हुसैन मुस्कुरा कर कहता है, फिरके ने तो यूं ही फैसला किया है, मगर कोई भी तुम्हें कमतर नहीं समझता। उसी लम्हे सबकी नज़रें युमसुक की तरफ होती है, जिसने ज़मीन पर एक ड्राइंग बनाई होती है। वो अपने माथे से पसीना साफ करते हुए कहता है, बस मेरा काम हो गया। एक शागिर्द हैरान होकर पूछता है, ये क्या है? युमसुक बच्चों से कहता है, गौर से देखो, ये सब कुछ शुरू करने की बुनियादी तरीका है। फिर वो ज़मीन पर खींची गई लाइन पर खड़ा होता है और एक सादा सी हरकत करता है, जिसे देखकर बच्चे थोड़ा बोर महसूस करते हैं और आपस में कहते हैं, कितना बोरिंग है। युमसुक दोबारा कहता है, करीब से देखो, अगर आप ये सही तरीके से करेंगे तो ये कुछ इस तरह नज़र आएगा। इस बार युमसुक दोबारा लाइन पर खड़ा होता है, लेकिन इस बार वो तेज़ और मजबूत अंदाज में हरकत करता है। बच्चे ध्यान से देखते हैं। युमसुक हरकत ख़त्म करके पूछता है, क्या आपने इसे ठीक से देखा? युमसुक बच्चों के सामने खड़ा हो गया। बच्चे पुरजोश हो गए, जैसे किसी ख़ास सबक का इंतज़ार कर रहे हो। युमसुक ने कहा, चलो देखते हैं कि तुम लोग कितना सीख सकते हो। उसने एक बच्चे की तरफ इशारा किया और पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? बच्चा एतमाद से बोला, मेरा नाम योनसियोंग है, मैं अजूर एकेडमी का सीनियर तालिब इल्म हूँ। युमसुक ने मुस्कुरा कर कहा, अच्छा देखो और याद रखो। योनसोंग ने जवाब दिया, जी ग्रेट एल्डर। युमसुक ने ज़मीन पर बनी डायग्राम की तरफ इशारा करते हुए कहा, ये निशान देख रहे हो, ये तुम्हारी कदम रखने के लिए है। तुम सबसे सीनियर हो, इसलिए तुम्हें सबसे बेहतर करना होगा। बाकी बच्चे पुरजोश हो गए। एक बोला, मैं पहले आजमाना चाहता हूँ। दूसरा बोला, नहीं, मुझे पहले करने दो। युमसुक हंस कर बोला, परेशान ना हो, सबकी बारी आएगी। फिर उसने बेन हुसैन की तरफ देखा, जो जंग पियोंग के साथ खड़ा था। बेन हुसैन ने ज़मीन पर निशान को देखते हुए कहा, ये निशान 7 सितारों जैसे लगते हैं। लेकिन युमसुक ने कहा, लेकिन क्या? बेन हुसैन ने कहा, मुझे लगता है इस टेक्निक में कोई ख़ास बात है, लेकिन मैं इसे पूरी तरह समझ नहीं पा रहा। युमसुक ने मुस्कुराते हुए कहा, तुम ठीक कह रहे हो। जंग पियोंग ने हैरानी से कहा, 7 सितारे, इसका क्या मतलब है? युमसुक ने उसके सर पर मारते हुए कहा, तुम छोकरे। युमसुक ने जवाब दिया, ये 64 पावर टेक्निक है। बच्चा हैरत से बोला, 64 पावर टेक्निक ये क्या है? युमसुक ने समझाते हुए कहा, ये एक खास एनर्जी सर्कुलेशन पंच है। इसमें जिस्म को घुमाकर तवानाई इकट्ठा की जाती है, जिससे जबरदस्त ताकत पैदा होती है। बेन हुसैन ने पूछा, लेकिन ये टेक्निक तो पुरानी है, आप हमें ये क्यों सिखा रहे हैं? युमसुक ने कहा, ये पुरानी है लेकिन मजबूत बुनियाद के लिए बेहतरीन है। आगे मुश्किल टेक्निक आसान हो जाएगी। इसके बाद उसने मजीद कहा, ये टेक्निक 100 साल पहले 5 मार्शल मास्टर्स के बुनियाद पर बनाई गई थी। बच्चे हैरत से सब कुछ सुन रहे थे और पूरी तवज्जो के साथ युमसुक की बातों को समझने की कोशिश कर रहे थे। युमसुक ने अपनी बात जारी रखते हुए कहा, डीमन वाइल, गैर ऑर्थोडॉक्स मार्शल आर्ट्स का लीडर, जो मार्शल आर्ट्स की बुलंद तरीन सतह तक पहुंचा। ब्लेड डीमन, वो शख्स जिसने अकेले अपनी ताकत से दुनिया को फतह कर लिया। और ब्लैक एम्परर, जिसने आसमान के नीचे दुनिया पर हुक्मरानी की। जंग पियोंग ने हैरत से
کہا، اور آپ تلوار کے خدا؟ پھر رکا اور پوچھا، انتظار کرو، آپ کے علاوہ یہ تو صرف 3 لوگ ہوئے، آخر وہ چوتھا کون ہے؟ یومسوک نے سنجیدگی سے جواب دیا، یہ تمہارے لیے جاننا ضروری نہیں۔ پھر دل میں سوچا، مجھے اس بارے میں خود زیادہ بات نہیں کرنی چاہیے۔ یومسوک نے بات بدلتے ہوئے کہا، بلیڈ ڈیمن نے اپنی 12 آسمانوں کو تباہ کرنے والی بلیڈ ٹیکنیک کے ذریعے خود کو اعلیٰ مارشل ماسٹر بنایا، اور بلیک ایمپرر نے شیطانی صحیفوں کا مطالعہ کیا اور آسمانی شیطانی انرجی کے آرٹ کو سمجھا اور شیطانی فرقے کا لیڈر بن گیا۔ پھر وہ مسکرا کر بولا، یہ دونوں بالکل مختلف راستوں پر تھے، لیکن ان میں ایک چیز کامن تھی۔ یہ سنتے ہی دونوں بچے الجھن میں پڑ گئے۔ یومسوک نے وضاحت کرتے ہوئے کہا، چاہے وہ کتنے ہی عظیم کیوں نہ بن گئے ہو، ان دونوں نے اپنی شروعات ایک ہی چیز سے کی تھی، انرجی سرکولیشن فسٹ۔ یہ سن کر بچے حیران رہ گئے۔ بن حسین حیرانی سے بولا، کیا؟ چینگ پیونگ نے تعجب سے کہا، یہ سوچنا ناقابل یقین ہے کہ دنیا کے سب سے طاقتور لوگ توانائی کی کاشت کے جدید ٹیکنیکوں سے نہیں بلکہ انرجی سرکولیشن فسٹ سے شروع ہوئے۔ بن حسین نے سنجیدگی سے پوچھا، گرینڈ ایلڈر، لیکن وہ دونوں ٹیکنیکیں؟ یومسوک نے وضاحت کی، ایک آرتھوڈاکس فرقے کا حصہ تھا اور دوسرا شیطانی مارشل ماسٹر جس نے شیطانی آرٹ سیکھے۔ پھر یومسوک نے بچوں کی طرف مڑتے ہوئے کہا، انرجی سرکولیشن فسٹ ہر توانائی کی کاشت کی ٹیکنیک اندرونی توانائی پر منحصر ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ لیکن انرجی سرکولیشن فسٹ کی خاص بات یہ ہے کہ یہ کسی بھی فرقے کی قید میں نہیں ہے۔ یہ آپ کے جسم اور سانسوں کو استعمال کر کے اندرونی اور بیرونی طاقت کو یکساں طور پر مضبوط بناتی ہے۔ آپ کو آرتھوڈاکس یا شیطانی میں سے انتخاب کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ بن حسین یہ سب غور سے سن رہا تھا، لیکن چینگ پیونگ ابھی بھی الجھن میں نظر آ رہا تھا۔ یومسوک نے مزید کہا، 64 پاور ٹیکنیک انرجی سرکولیشن فسٹ کا سب سے جدید اور طاقتور ورژن ہے۔ جب یہ مکمل ہو جائے تو 8 سانسیں لے کر گریٹ ہیونلی سرکولیشن کو مکمل کیا جا سکتا ہے۔ یہ سن کر دونوں بچے حیران ہو کر بولے، گریٹ ہیونلی سرکولیشن؟ یومسوک نے مسکرا کر بچوں کی طرف دیکھا جو زمین پر بنے ڈائیگرام پر کھیل رہے تھے۔ ہو یہ بچے یقیناً مزہ کر رہے ہیں۔ چینگ پیونگ نے حیرت سے کہا، حالانکہ میں تمہاری باتوں پر شک نہیں کر رہا، لیکن اتنے چھوٹے بچے اتنی پیچیدہ مارشل آرٹ ٹیکنیک کیسے سمجھ سکتے ہیں؟ یومسوک نے مسکراتے ہوئے جواب دیا، یہ چھوٹے ہیں لیکن اچھا کام کر رہے ہیں۔ پھر بن حسین نے پوچھا، تو 7 سٹار شائننگ ٹیکنیک 64 پاور ٹیکنیک میں تبدیل ہو جائے گی، ٹھیک ہے؟ یومسوک نے ہاں میں سر ہلاتے ہوئے کہا، بالکل درست۔ پھر اس نے وضاحت کی کہ 7 سٹار شائننگ ٹیکنیک میں 64 مختلف موومنٹ چھپی ہے اور ہر موومنٹ سانس کی تبدیلی سے جڑی ہے۔ بن حسین نے یومسوک کے زمین پر بنائے گئے ڈائیگرام اور تصویر کو دیکھتے ہوئے کہا، 64 بریتھس کا مکمل پرفیکشن، یہ واقعی ایک حیرت انگیز تکنیک ہے۔ اب ہمیں ماؤنٹین ہوا فرقے کے تیسرے درجے کی شاگردوں کی رہائش گاہ دکھائی جاتی ہے۔ یومسوک نے پوچھا، یہاں سب سے سینئر شاگرد کون ہے؟ ایک شاگرد نے آگے بڑھ کر جواب دیا، میں یانگ سو ہوں۔ یومسوک نے سوچتے ہوئے کہا، یہ شاگرد بہت چھوٹا ہے لیکن اس کی موجودگی تیز دھاڑ بلیڈ کی طرح ہے، یہ واقعی دلچسپ ہے۔ اس نے یانگ سو کو بلاتے ہوئے کہا، ادھر آؤ۔ یانگ سو احترام سے آگے بڑھا اور کہا، جی گریٹ ایلڈر۔ یومسوک نے اسے ایک طرف لے جا کر کچھ باتیں کی جنہیں باقی شاگرد سن نہ سکے۔ بن حسین نے چینگ پیونگ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، کیا وہ اسے کوئی نیا ٹریننگ میتھڈ دکھانے والا ہے؟ لگتا ہے کچھ دلچسپ ہونے والا ہے۔ پھر یومسوک نے سب کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے، اب سے یانگ سو تم سب کو ایک نئی سواٹ ٹیکنیک سکھائے گا۔ یہ سن کر سب حیرت میں پڑ گئے۔ چینگ پیونگ نے حیرانی سے کہا، یانگ سو ہمیں سکھائے گا؟ کیا اس نے یہ ٹیکنیک سیکھی بھی ہے؟ یومسوک نے سکون سے جواب دیا، ہاں میں نے اسے سکھا دی ہے۔ چینگ پیونگ حیران ہو کر بولا، کب؟ کیا تم نے رات میں اسے خفیہ طور پر پڑھایا؟ یومسوک نے ہنستے ہوئے کہا، ابھی جب میں نے اسے ایک طرف بلا کر بات کی تھی۔ یہ سن کر بن حسین نے شک سے کہا، یہ ممکن نہیں ہے۔ یومسوک نے نرمی سے بن حسین کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، ایمانداری سے بتاؤ، اس پر یقین کرنا واقعی مشکل ہے؟ بن حسین نے کہا، جی ہاں، یہ کیسے ممکن ہے کہ کوئی اتنی پیچیدہ ٹیکنیک اتنی جلدی سیکھ لے؟ یومسوک مسکراتے ہوئے بولا، تو پھر اسے آزما کر دیکھ لو۔ بدلتا ہے۔ اب میدان کا منظر دکھایا جاتا ہے جہاں بن حسین اور یانگ سو آمنے سامنے کھڑے ہیں۔ دونوں اپنی تلواریں تھامے ایک دوسرے کو گھور رہے ہیں اور فضا میں مقابلے کا تناؤ محسوس ہوتا ہے۔ یہ سین دیکھنے والوں کے لیے تجسس اور حیرت پیدا کرتا ہے کہ کیا واقعی یانگ سو اس ٹیکنیک کو اتنی جلدی سیکھ پایا ہے۔ سین شفٹ ہوتا ہے۔ اب ہمیں ماؤنٹین ہوا سیکٹ کے دوسرے درجے کے شاگردوں کی رہائش گاہ دکھائی جاتی ہے۔ گروتھ پیلس میں بہت سے شاگرد آپس میں بات کر رہے ہیں
اور ماحول میں ہنسی خوشی کی آوازیں آ رہی ہیں۔ پھر ہماری نظر ایک شاگرد پر پڑتی ہے جو یانگ یونڈیوک ہے، جو شاگردوں سے کہتا ہے، آپ لوگ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ کیا آپ کو معلوم نہیں ہے کہ ٹریننگ کا وقت جلدی شروع ہونے والا ہے؟ دوسری طرف ایک شاگرد جوسیو جواب دیتا ہے، جی ہاں انکل ماسٹر۔ اس کے بعد جوسیو کا تعارف کرایا جاتا ہے جو سیکنڈ کلاس کا سب سے سینئر شاگرد ہے۔ یانگ یونڈیوک جوسیو سے پوچھتا ہے، کیا چل رہا ہے؟ جوسیو جواب دیتا ہے، ہم سکسیس پیلیس کی طرف جا رہے تھے۔ یونڈیوک حیرانی سے پوچھتا ہے، تم لوگ اس وقت وہاں سکسیس پیلیس کیوں جا رہے ہو؟ جوسیو جواب دیتا ہے، ہم نے سنا ہے کہ عظیم بزرگ وہاں موجود ہے اور ذاتی طور پر مارشل آرٹس کی ٹریننگ دے رہے ہیں۔ یونڈیوک چونک کر کہتا ہے، گریٹ ایلڈر خود ٹریننگ دے رہے ہیں؟ اسی وقت پیچھے سے ایک آواز آتی ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ کئی ایلڈرز قریب آ رہے ہیں۔ شاگرد ان ایلڈرز کو دیکھ کر احترام سے جھک کر کہتے ہیں، ہم ایلڈرز کا احترام کرتے ہیں۔ ان بزرگوں میں سے ایک جو ماؤنٹین ہوا سیکٹ کے فرسٹ ایلڈر سونگیو ہے، قریب آ کر پوچھتے ہیں، کیا تم نے کہا کہ گریٹ ایلڈر وہ خود ٹریننگ دے رہے ہیں؟ اسی وقت پیچھے سے ایک اور آواز آتی ہے اور ہمیں ایک بوڑھے آدمی کو دکھایا جاتا ہے جو کہ ساؤتھن ہیونلی ٹیمپل کے لیڈر بینگ ڈویو ہے۔ وہ کہتے ہیں، چلو چلتے ہیں، میں بھی سینئر بردر کو دیکھنا چاہتا ہوں کہ گریٹ ایلڈر کیا سکھا رہے ہیں۔ سب ایلڈر خوشی سے وہاں سے جانے لگتے ہیں اور کہتے ہیں، آئے جلدی چلتے ہیں۔ انہیں جاتے ہوئے دیکھ کر جوسیو حیرانی سے یونڈیوک سے پوچھتا ہے، ماسٹر انکل ہمارا کیا ہوگا؟ یونڈیوک مسکراتے ہوئے جواب دیتا ہے، تم لوگ بھی جلدی سے ہمارے پیچھے آؤ۔ اب سین ہمارا لڑائی کی طرف آتا ہے جہاں بینوسین اور ہوانگسیو کے درمیان شدید لڑائی ہو رہی ہے۔ بینوسین اس کے حملے کو اپنی تلوار سے روکتا ہے اور حیران ہو کر سوچتا ہے کہ یہ لڑکا اتنی مہارت سے حملہ کر رہا ہے۔ وہ پھر اپنی تلوار سے وار کرتا ہے اور ہوانگسیو بھی اپنی تلوار سے جوابی حملہ کرتا ہے۔ دونوں کی تلواریں بار بار آپس میں ٹکراتی ہیں۔ کچھ لمحے بعد بینوسین پیچھے ہٹتا ہے اور خود سے کہتا ہے کہ یہ لڑکا بہت مہارت رکھتا ہے۔ اچانک ہوانگسیو بینوسین کی نظروں سے غائب ہو جاتا ہے اور پھر اوپر سے حملہ کرتا ہے جس سے بینوسین حیران رہ جاتا ہے۔ دوسری طرف ایلڈرز یہ منظر دیکھ کر حیران ہو جاتے ہیں۔ ان میں سے ایک ایلڈر جو جیڈ پیلس ماسٹر ہے، سیورم کہتا ہے، یہ ڈریزلنگ سوارڈ ٹیکنیک ہے، برسٹ اسٹرائک۔ پھر وہ مون سوارڈ ٹیکنیک کا استعمال کرتا ہے اور آخر کار سول اسٹریلنگ کے ساتھ حملہ کرتا ہے۔ اسی وقت نارتھن ہیونلی ٹیمپل لیڈر ڈائی زونگ گائی کہتا ہے، اب اس نے 7 بلومنگ سوارڈ ٹیکنیک کا استعمال کیا۔ جیڈ پیلس ماسٹر کہتا ہے، 3 ہڈن لونر فیسز۔ فرسٹ ایلڈر کہتا ہے، انتظار کرو، یہ کیا؟ پھر وہ سامنے کا منظر دیکھ کر حیران ہو جاتا ہے۔ سامنے کی طرف بینوسین اپنی تلوار سے ایک حملہ کرتا ہے جس سے زمین میں ایک گڑھا بن جاتا ہے۔ جیڈ پیلس ماسٹر حیرانی سے کہتا ہے، ارتھ ڈریگن 9 اسپننگ سلیش۔ فرسٹ ایلڈر کہتا ہے، کیا یہ کریشنگ سلیش ہے؟ یہ بلیڈ ٹیکنیک جو فوج میں استعمال ہوتی ہے۔ ساؤتھن ہیونلی لیڈر کہتا ہے، یہ تو ایک بیرونی مارشل آرٹ ہے۔ جیڈ پیلس ماسٹر سوچتا ہے، یہ مارشل آرٹ عام طور پر باہر کی دنیا میں استعمال ہوتی ہے۔ پھر وہ کہتا ہے، کیا وہ دوسرا بچہ کون ہے؟ اس کی تلوار سازی بہت اچھی ہے۔ وہ بینوسین سے آسانی سے لڑ رہا ہے، لیکن یہ سوچنا کہ اس کو پیچھے دھکیل دیا جائے گا کیا اس لیے ہے کہ بینوسین کے حملوں میں کچھ پاسپائی شامل ہے؟ جیڈ پیلس ماسٹر حیرانی سے کہتا ہے، یہ بچہ واقعی حیران کن ہے۔ بینوسین سوچتا ہے، وہ صرف رد و عمل دکھا رہا ہے لیکن اس طرح وہ نہیں جیت سکتا۔ پھر وہ اپنی تلوار مضبوطی سے پکڑتا ہے اور ایک طاقتور حملہ کرتا ہے جس سے لڑکا زخمی ہو جاتا ہے۔ سوہو سوچتا ہے، مجھے کچھ کرنا پڑے گا، لیکن مجھے کیا کرنا چاہیے؟ وہ یومسوک کی باتوں کو یاد کرتا ہے، اگر آپ نہیں جانتے کہ کیا کرنا ہے تو بس راؤنڈ میں جاؤ، راؤنڈ میں چلتے رہو جب تک آپ یہ نہ سمجھو کہ کیا کرنا ہے۔ پھر وہ اپنی تلوار کو زمین پر مار کر پتھروں کو اچھالتا ہے، پھر ان پتھروں پر لات مار کر بینوسین کی طرف پھینکتا ہے۔ بینوسین ان پتھروں کو کاٹ کر آگے بڑھتا ہے اور لڑکے پر حملہ کرتا ہے جس سے دونوں کی تلواریں آپس میں ٹکراتی ہے۔ لڑکا پھر اپنی تلوار کو زور سے اچھالتا ہے جس سے بینوسین پیچھے گر جاتا ہے۔ دونوں پھر اپنی تلواریں ٹکراتے ہیں اور بینوسین سوچتا ہے، سوہو کے حملے بہت تیز ہو گئے ہیں۔ ڈسائپلز حیران ہو کر کہتے ہیں، کیا وہ برابری پر لڑ رہے ہیں؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ سوہو انکل بین کے ساتھ لڑائی میں ہے۔ ایک ایلڈر کہتا ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یومسیوک سوچتا ہے، یہ لڑکا ایک خزانے سے بھی بہتر ہے۔ پھر وہ ہنستا ہے مگر اچانک کچھ محسوس کرتا ہے اور کہتا ہے، کیا؟ وہ سامنے دیکھتا ہے جہاں بینوسین اپنی انٹرنل انرجی کا استعمال کر رہا ہوتا ہے
یمسوک کہتا ہے وہ کمینے، میں نے کہا تھا کہ انٹرنل انرجی استعمال نہیں ہوگی۔ جن پیونگ کہتا ہے وہ انٹرنل انرجی استعمال کر رہا ہے۔ بن حسین اپنی توانائی سوارڈ اورا میں بھر کر آگے بڑھتا ہے اور لڑکا تلوار سے اس کا حملہ روک کر پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ دونوں ہانپتے ہوئے ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں اور پھر ایک ساتھ حملہ کرتے ہیں۔ جیسے ہی دونوں کی تلواریں ٹکراتی ہے، یمسوک ایک ہاتھ سے دونوں کی تلواروں کو پکڑ لیتا ہے۔ دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، آئی ہوپ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے پلیز میرے چینل کو سبسکرائب اینڈ لائک کریں اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے، خدا حافظ۔